नाहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ू हम तरतीब दे रहे हैं ये एक बड़ी ख़ास चीज़ है, हनी, जिसको हम शहद कहते हैं। शहद के बारे में कौन नहीं जानता कि ये कितनी अहम और कितनी ख़ास चीज़ है, लेकिन सिर्फ़ लोग इस हवाले से जानते हैं कि ये आका सलाम ने फ़रमाया, इसके बारे में बड़ी शिफा की हैसियत रखी। लेकिन जब तक हम ये ना देखें कि इसमें शिफा कैसे मौजूद है, इतनी बरकतें इसके लिए कैसे हैं कि ये जन्नत का मशरूब है, अगर हम इसका जायज़ा लेते हैं तो इसके जायज़े में जो हमें बात नज़र आती है वह हैरान कुन तौर पे कि ये एक वाहिद चीज़ है कि जो दूध से पहले, यानी कि दूध की हैसियत भी मैं समझता हूँ कि उसके बाद है, क्योंकि इसके अंदर फ़ैट नहीं है। ये इंतहाई तेज़ी के साथ एडजस्ट होने वाली चीज़ है, यानी कि निज़ाम के अंदर फ़ौरी तौर पे इसने हज़म हो जाना है। कुछ ही टाइम के बाद ये आपके खून के अंदर शामिल हो चुका होगा। लेकिन बाज़ जगह पे हमारे बहुत सारे दोस्त अहबाब इस गलत फहमी का शिकार होते हैं कि शहद का इस्तेमाल हम ज़्यादा नहीं करना चाहिए, हमें शुगर के मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। अब हम शहद के ऊपर इंशाल्लाह तफसीली गुफ्तगू करते हैं, उसमें हम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी आपके सामने कोट करते हैं और फिर इंशाल्लाह आपको समझने का ज़्यादा बेहतर अंदाज में मौका मिलेगा। अब चूँकि बात हो रही है शहद के बारे में, तो आका सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, अल्लाह के रसूल आका सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्खी से पूछा, मक्खी ये तो बता, तू इतने कड़वे कसीले फूलों का रस चूसती है, मतलब तूने हर पौधे पे बैठना होता है, हर जगह पे तूने बैठना होता है, लेकिन वो उसके रस भी मीठा नहीं होता, लेकिन जब तेरा शहद निकाला जाता है जो तू लेके आती है और जब उसको निकालते हैं तो वो इतना मीठा कैसे होता है। तो आप यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं कि मक्खी ने क्या बोला आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अल्लाह के रसूल, जब हम शहद चूसती हैं तो आप सरकार आका सलाम पर दुरूद पाक भेजती हैं, तो उस दुरूद पाक की बरकत से शहद मीठा होता है। सुबहान अल्लाह। आप देखें, अंदाज़ा लगाएं ज़रा थोड़ी देर के लिए कि अल्लाह पाक आका सलाम पे दुरूद भेजने की बरकत से शहद को मीठा फरमाते हैं, तो इसके अंदर बीमारी कहाँ से आ जाएगी? बिल्कुल ऐसा मुमकिन नहीं है कि आप इससे बीमार हो जाएं। हाँ, इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं इस्तेमाल करने की, अगर आप उनको समझ लें तो आपके लिए नहायत आसानी हो जाएगी कि शहद का इस्तेमाल किस हालत में किस तरह किया जाए। जैसे हम दूध को अगर हम इस्तेमाल में लाते हैं तो उसकी 4 हालतें निकलती हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अगर हम दूध को डायरेक्ट देखते हैं वो तर गर्म है, अगर हम मक्खन को देखते हैं तो वो सरद तर है, अगर हम दही बीच में देखते हैं तो खुश्क सर्द है, और हम घी निकालते हैं तो वो गर्म तर है। आप देखें दूध एक और फ़वाइद उसके कितने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसमें पनाह रखे हैं। अब इसी तरह दही का इस्तेमाल कोई और शख्स कर सकेगा, दूध का इस्तेमाल कुछ और कर सकेंगे, क्योंकि सब लोग सब चीज़ों का इस्तेमाल नहीं कर सकते। चूँकि हम शहद पे बात कर रहे हैं, उसके मिजाज के हवाले से बात कर रहे हैं, हकीकत में तो इसका मिजाज खुशक गर्म बनता है, क्योंकि आप ये देखें कि इसको खाने के बाद आपके जिस्म में इंतहाई हिद्दत पैदा होती है और आपका दिल घबराहट बेचैनी का शिकार भी हो सकता है अगर आप उसको वैसे ही इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि अब लोगों में वो ताकत नहीं रही कि इसको हज़म करने की सलाहियत मौजूद हो, क्योंकि इंसान के आजकल की जो हार्ड वर्किंग है वो बहुत कम हो चुकी है, ज़्यादा इस्तेमाल मशीनरियों का होता है। पहले हम इसके अज्जा के बारे में बात करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें क्या कुछ रखा है। इसमें कैलोरीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 64% रखी है। अगर हम फ़ैट की बात करते हैं तो फ़ैट इसमें ज़ीरो है। अगर हम प्रोटीन की बात करते हैं तो प्रोटीन भी ज़ीरो है। अगर हम लेके आते हैं इसमें कार्बोहाइड्रेट्स, वो 17% के करीब मौजूद है। और इसमें आप देखें कि फ़ाइबर ज़ीरो है और शुगर इसके अंदर, यानी मिठास इसके अंदर 17% है। टोटल 17% इसके अंदर मिठास मौजूद है। तो जिस चीज़ के अंदर सिर्फ 17% मिठास का हो वो आपको कैसे शुगर की तरफ धकेलने का बायस बन सकती है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहले कहा कि अगर आप इसका इस्तेमाल अपनी कंडीशन के मुताबिक करते हैं तो इससे आपको फ़ायदे बहुत ज़्यादा मिलेंगे। जैसे मिसाल देते हैं, अगर किसी इंसान को ठंड का शिकार हो जाता है, किसी इंसान को ठंड लग जाती है, सर्दी का शिकार हो जाता है
اور ناک میں سے ٹھنڈا پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے، تو ایسی حالت کے اندر آپ اس کو ویسے ہی استعمال کر سکتے ہیں۔ تھوڑا سا گرم کرنے کے بعد اس میں دار چینی کا پاؤڈر ملا لیں یا کچھ باراسنگا کا تھوڑا سا سفوف ملا لیں، بالکل ایک چٹکی، اور اس کو اگر گرم کرنے کے بعد اس میں ڈال کے اس کو گرم کیا جائے، اس کو شہد کو چاٹا جائے۔ جیسے کسی بچے کو نمونیا ہو جاتا ہے، اگر آپ اس کو شہد میں کشتہ باراسنگے کا پاؤڈر یا دار چینی کا پاؤڈر ڈال کے تھوڑا سا، دار چینی تو خیر نباتات ہے لیکن باراسنگا یہ تھوڑی سی ہیوی چیز آ جاتی ہے، لہٰذا ان کا تناسب الگ الگ ہوگا۔ جیسے مثال کے طور پہ ایک چمچ کے اندر آپ 3 چٹکی دار چینی ملا سکتے ہو، لیکن اگر آپ ملانا چاہو گے کشتہ باراسنگا تو وہ 1 چٹکی آپ کو شامل کرنا ہوگا۔ تو یہ کہاں پہ کام کرے گا؟ یہ وہاں پہ کام کرے گا جہاں پہ آپ کے بچے کو ٹھنڈ لگ جاتی ہے، نمونیا ہو جاتا ہے، تو ایسی حالت میں آپ اس کو چٹاتے ہیں تو فوری طور پہ سردی کو ریکور کرنے کا باعث بنے گا، اور جو رطوبات جسم سے نچڑنا شروع ہو جاتی ہیں ٹھنڈک کی وجہ سے، اس کو فوری طور پہ کور کرنے کا باعث بنے گا۔ لیکن اگر آپ چلتے ہیں، دیکھتے ہیں ہم اگر اس کو ہم گرم پانی میں استعمال کریں تو پھر اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں؟ جب ہمارے جسم میں خشکی بڑھ جاتی ہے اور ٹھنڈ نہیں ہوتی، خشکی کے ساتھ یا سردی موجود ہو یا اس کے ساتھ حرارت موجود ہو، دونوں صورتوں کے اندر آپ اس کو گرم پانی کے اندر شامل کر کے دے سکتے ہیں۔ یعنی کہ اس ایسے پانی جیسے ہم چائے پیتے ہیں اس طرح کا پانی ہو، اس میں 1 چمچ شہد ملا کے آپ بار بار استعمال کروا سکتے ہیں 2 سے 3 گھنٹے کے بعد 1 مرتبہ، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ نہایت لائٹ ویٹ انرجی ہے جو آپ کے اسٹمک کو نقصان پہنچانے کی، آپ کے جسم میں یا آپ کی طبیعت میں گرانی پیدا کرنے کی صورتحال کا آپ کو سامنا نہیں کرنا پڑے گا اس کی وجہ سے، کیونکہ اس کے ہضم ہونے میں آپ کے معدے کو اور آپ کے جگر کو بالکل ڈسٹرب نہیں ہونا پڑے گا، کیونکہ یہ لائٹ ویٹ چیز ہے اور سالو الکیموس ہے۔ جو چیز سالو الکیموس ہوتی ہے وہ آپ کے جسم کو اچھا خون مہیا کرتی ہے اور آپ کے دل کو پریشر میں نہیں آنے دیتی۔ اب ہم چلتے ہیں، جیسے اب تیسری اس کی کنڈیشن بچتی ہے کہ ہم شہد کو تیسری کون سی ایسی جگہ ہے جہاں پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، یا کون سا اس کا اب پہلی کنڈیشن میں جو اس کا مزاج بنے گا وہ خشک گرم بنے گا جب اس کے ساتھ دار چینی ملا لیں گے، جب اس کے ساتھ آپ کشتہ باراسنگا کا پاؤڈر ملا لیتے ہیں تو اس کا مزاج خشک گرم ہو جائے گا۔ لیکن اللہ کی قدرت دیکھیں کہ جب اس کو آپ گرم پانی میں ملاتے ہیں تو اس کا مزاج گرم تر ہو جائے گا۔ اور اگر اس کو آپ تیسری کنڈیشن ہے جہاں پہ اگر آپ کے جسم میں حرارت بڑھ جاتی ہے، آپ کو پیلے یرکان جیسی کنڈیشن سے واسطہ پڑتا ہے یا آپ کو سوزاک جیسی کنڈیشن سے واسطہ پڑتا ہے اور آپ کا پیشاب پیلا زرد جل جل کے آتا ہے، یاد رکھیے کہ سوزاک کی وہ کنڈیشن جس میں پیشاب بالکل پیلا زرد جل کے نہیں آتا، اور ایک ایسی کنڈیشن کی جس کے اندر پیشاب پیلا اور جلن کے ساتھ آتا ہے، اس کے ساتھ سوزاک بھی موجود ہے۔ لہٰذا جہاں پہ پیشاب کا کلر زیادہ ڈارک ہے وہاں پہ اس کو آپ گرم پانی کی بجائے ٹھنڈے پانی میں استعمال کریں گے۔ جیسے کوئی گھڑا لے لیتے ہیں آپ، اور گھڑے کو آپ رکھتے ہیں صحن کے اندر رات میں اوس کے نیچے، اور جب آپ اس کو صبح پانی نکالتے ہیں تو اس پانی کے اندر اگر آپ 1 سے 2 چمچ شہد حل کر کے لینا شروع کر دیں تو آپ کے پیشاب کے پیلے پن کو ختم کرنے میں آپ کی ہیلپ کرے گا، آپ کے اعصاب کو ایکٹیو کرنے میں ہیلپ کرے گا۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیسی عجیب بات ہے، اللہ رب العزت کا بنایا ہوا کیسا قانون ہے، خوبصورت قانون ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک ہی چیز کے 3 مختلف مزاج، اور یہ کبھی کبھی کوئی ایسا ممکن ہے کہ دنیا کے اندر کوئی انسان اس طرح 3 قسم کے مزاج تخلیق کر پائے ایک ہی چیز کے؟ اگر کوئی انسان کوئی چیز تیار کرتا ہے تو اس میں اگر 2 چیزیں وہ کامیابی سمیٹتا ہے تو 98% اس کے اندر ناکامیاں چھپی ہوتی ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت کی ذات ایسی ہے کہ اس کا بنایا ہوا پورا قانون بغیر کسی جھول کے، بغیر کسی نقص کے ہے، اور انسان کا بنایا ہوا قانون جتنا مرضی پرفیکٹ ہو اس کے اندر جھول، اس کے اندر غلطیاں رہ جاتی ہیں۔ لہٰذا اگر آپ اس کو استعمال کرتے ہیں، وہ حضرات جو جسم کے اندر خشکی میں مبتلا ہیں تو وہ گرم پانی کے اندر استعمال کریں۔ جن لوگوں میں حرارت زیادہ ہے یا پیلے یرکان جیسے کنڈیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے، پیشاب پیلا زرد آتا ہے، جل کے آتا ہے اور قطرہ قطرہ کر کے آتا ہے، تو اس صورت میں آپ گھڑے کے پانی میں لیں گے۔ لیکن اگر جسم میں ٹھنڈ لگ جاتی ہے تو پھر آپ اس کو پاؤڈر اس کا دار چینی کا تیار کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کشتہ باراسنگا وہ 1 چٹکی ملا کے کشتہ باراسنگا لے سکتے ہیں، یا 3 سے 4 یا 5 چٹکی آپ ملا سکتے ہیں دار چینی کی پاؤڈر کی۔ تو یہ ٹھنڈ کو ختم کرنے کے حوالے سے بے انتہا مؤثر ہوگا، کیونکہ یہ اینٹی سیپٹک بھی ہے اور یہ آپ کے جسم کو، آپ کی امیون سسٹم کو ڈیولپ کرنے کا باعث بنے گا، اسپیشل اس جگہ پہ جہاں پہ آپ کا نظام انہضام خراب ہونے کی وجہ سے آپ کا جگر ڈسٹرب ہوتا ہے اور آپ کے اندر خون بننے کی عمل سست ہو جاتا ہے۔ تو ایسی صورت میں اس کا گرم پانی کے اندر استعمال آپ کے جسم میں بے انتہا خون پیدا کرنے کا سبب
سبب بنے گا، جو کہ اللہ رب العزت کا بنایا ہوا ایک انمول تحفہ ہے انسانیت کے لیے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ صرف ہم اس کو سردیوں کی حد تک یوز کرتے ہیں، یا صرف ہم چند ایک موقع پہ یوز کرتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ ہم شہد کا استعمال نہیں کرتے، جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مسلسل شہد کا استعمال کرنا چاہیے۔ اپنا اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔